वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं आन रमज़ान। नाजरीन, हमारा दीन इस्लाम अशिया की कीमतों के बढ़ाव चढ़ाव के अमल से मना नहीं करता, लेकिन अक्सर देखने में आता है कि बड़े व्यापारी हजरात, यहाँ तक कि छोटे दुकानदार भी, उनको पहले से इस बात का अंदाज़ा हो जाता है कि आगे किस चीज़ की डिमांड बढ़ने वाली है। वो उस चीज़ को रोक लेते हैं और वक्त आने पर उसे महंगे दामों में बेचते हैं, उन अशिया की कीमतों को बढ़ा देते हैं, चाहे फिर वो चीनी हो, आटा हो, यहाँ तक कि अद्वियात क्यों ना हो। मैं ख़ुद गवाह हूँ इस बात की कि मेरे साथ भी ये हो चुका है कि जो दवा 70 से 100 रुपए तक में मिल जाती है, एक वक्त ऐसा आया कि मुझे मजबूरन 350 से 400 रुपए में ख़रीदनी पड़ी, क्योंकि मैं मजबूर थी, मुझे दवाई चाहिए थी। नाजरीन, गौर व फिक्र की बात है कि वो लोग जो ज़्यादा मुनाफा कमाने की लालच में ज़ख़ीरा अंदोज़ी करते हैं, चीज़ों में मिलावट करके बेचते हैं, क्या मखलूक खुदा को परेशान करके और उनके साथ इस तरह की हरकत करके वो ख़ुद सुकून में रह सकते हैं? ये हमारे माशरे का एक ऐसा अहम मामला है कि इस मौजू पे बात करना नहायत ज़रूरी है। और आज इस मौजू पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं उलामा मुफ्ती मोहम्मद आसिम सिद्दीकी साहब। हम आपके बहुत शुक्रगुजार हैं कि आप एक बार फिर यहाँ पे तशरीफ़ लाए और आपने अपना कीमती वक्त आन रमज़ान ट्रांसमिशन को दिया। अस्सलाम वालेकुम। मुफ्ती साहब, आप जानते हैं आजकल जो सूरत हाल है और जिस तरह चाहे बड़े दुकानदार हों, छोटे दुकानदार हों, जो कि वो करते हैं और बाद में ये बोलते हैं कि भाई मार्केट में नहीं थी ये चीज़ या शॉर्ट हो गई है, और महंगे दामों बाद में उसको बेचते हैं। तो मैं सबसे पहले ये जानना चाहूँगी कि ज़ख़ीरा अंदोज़ी से क्या मुराद है और हमारे दीन इस्लाम में ज़ख़ीरा जमा करने की कोई हद मुकर्रर की गई है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, अल्लाह तबारक व तआला ने इस कायनात को बनाया है, इस दुनिया को तख्लीक फ़रमाया है। हम ये देखते हैं कि हर चीज़ एक तवाज़ुन के तहत चल रही है। बिल्कुल। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम फ़ुरक़ान हमीद में इरशाद फ़रमाया, इन्ना कुल्ला शैइन ख़लक़नाहु बिक़दर, कि हमने हर चीज़ को एक मख़सूस पैमाने पर पैदा किया है, यानी जितनी ज़रूरत है उतनी अल्लाह ने चीज़ पैदा फ़रमा दी है। और अगर हम जो सर्वेज़ हैं ख़ुराक के हवाले से उनको देखें तो दुनिया में तकरीबन 30% ख़ुराक की शॉर्टेज है, और दुनिया में जो ख़ुराक की वेस्टेज है वो भी 30% ही है। सही। यानी इस दुनिया में अल्लाह ने 100% उतारा है, ज़मीन से अल्लाह ने 100% तख्लीक फरमा दिया है। लेकिन जब हाथ में आया निज़ाम अल्लाह के बंदों के, तो उन्होंने उसको इस तरह से मैनेज किया कि हर कोई उस तवाज़ुन के निज़ाम से अपने अपने मफादात नोच कर ले गया। अब होता ये है कि जैसा कि बहन ने सवाल किया कि ज़ख़ीरा अंदोज़ी, अब ज़ख़ीरा अंदोज़ी जिसको यानी कि हदीस मुबारका में इहतिकार और इद्दिखार के लफ्ज़ हैं कि माल को इकट्ठा कर लेना, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल जालिबु मरज़ूक़ुन वल मुहतक़िरु मलऊन, कि जो मार्केट में माल लेकर आता है उसे अल्लाह रिस्क देता है, वो रिस्क दिया हुआ है। सही। और जो ज़ख़ीरा कर लेता है वो मलऊन है। अच्छा। लानती है। देखिए कितनी यानी वईद है कि आपने दुनिया का माल तो कमा लिया लेकिन अल्लाह के यहाँ लानतियों में शुमार हो गए, तो क्या कमाया? सही बात भी नहीं कमाया, क्योंकि जो यहाँ कमाया वो सारे का सारा यहीं रह जाएगा। बेशक ऐसा ही। आगे जो जाएगा वो तो आपके अमाल जाएंगे। आपने चीज़ को ज़ख़ीरा कर लिया, ज़ख़ीरा करने के बाद देखा कि ये थोड़ा कमी हो जाए, जैसे ही कमी हो जाए अब फिर मार्केट में महंगे दामों निकालें। बिल्कुल ऐसा तो सीज़न आया, आपने चीज़ों को अपने पास स्टोर कर लिया, यहाँ तक कि आगे किल्लत पैदा हो जाए। इतना स्टोर करना जी कि जिसमें आगे किल्लत पैदा ना हो, ठीक है, ऐसा स्टोर करना कि जो कीमत पर असरअंदाज ना हो। अच्छा, ये ज़ख़ीरा जायज़ है। अच्छा, जिस तरह लोग अमूमन गोदाम में रख लेते हैं और फिर फ्रंट पे लेके आते हैं, क्योंकि इसके बगैर भी निज़ाम नहीं चल सकता। बिल्कुल सही बात है। बिल्कुल ये होता है कि भाई जिसको भी हम देखते हैं जिसका गोदाम भरा हुआ है, हम उसको बुरी नज़र से ही देखते हैं
تو یہ اس کی اپنی نیت پہ ہے کہ اس نے کس زاویے کے تحت یہ کام کیا رکھا ہے. جی اگر تو وہ ذخیرہ قیمت پر اثر انداز ہونے کے لیے ہے کہ شارٹیج پیدا ہو تو پھر ایسا شخص اللہ کے ہاں ملعون لکھا جاتا ہے, لعنتی لکھا جاتا ہے. اللہ کے ہاں سے اس پہ دن رات پھر لعنتیں برستی ہیں. ایسا شخص جو ہے وہ مال اکٹھا کر رہا ہوتا ہے لیکن حقیقتاً وبال اکٹھا کر رہا ہے. وبال اکٹھا کر رہا آپ نے بہت اچھا کہ ایک طرح سے ہماری غلط فہمی دور کر دی. جی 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 کیونکہ ہم لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ شاید گودام میں جو رکھا ہوا ہے تو شاید یہ غلط ہے, نہیں رکھنا چاہیے, ذخیرہ اندوزی. کیونکہ دیکھیں اگر سارا مال ایک دم آپ مارکیٹ میں لے آئیں جی تو اس سے بھی قیمتوں کا توازن خراب ہو جائے گا. بالکل صحیح, ٹھیک. جو نفع کمانا ہے پھر وہ ظاہر ہے کہ ہولڈنگ پاور نہیں ہوگی لوگوں کے پاس, وہ سب نکال رہے ہوں گے. جب سب نکال رہے ہوں گے تو وہ چیز بالکل اپنے اصلی دام سے بھی نیچے چلی جائے گی. یہ ہوا تھا نا تیل کے, اگر آپ کووڈ کے زمانے میں دیکھیں تو آئل ریسٹوریشن کی جگہ نہیں تھی پوری دنیا میں, اور پاکستان میں اس وقت آئل 70 روپے لیٹر بھی ہوا ہے. جی جی تو اسی وجہ سے ہوا تھا کیونکہ سٹوریج جو ہے ان کے پاس نہیں تھی. جی جی تو بہت اچھا کانسیپٹ آپ نے مفتی صاحب کلیئر کیا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ دکھنے میں یہ آتا ہے کہ جو آدمی پیسے جمع کر لیتا ہے, جو آدمی ذخیرہ اندوزی کرنے کے بعد کما لیتا ہے, وقتی طور پہ شاید امیر ہو جاتا ہو, لیکن دینی اور سماجی خاص طور پہ ان کے کیا نقصانات اس کی زندگی پہ پڑتے ہیں؟ دیکھیں جب بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگاہ رحمت میں ہی گر گیا صحیح, تو اس کی زندگی اور آخرت یہ سمجھ لیجیے جیسے آپ کہہ لیں کہ اس کی دنیا پہ کیا, اس کی زندگی پہ کیا اثر پڑا, تو اس سوال کو اگر ہم یوں کر لیں کہ اس کی دنیا پر کیا اثر پڑا اور آخرت پر کیا اثر پڑا. بالکل صحیح بات. ظاہر ہے جب بندہ دنیا خراب کرتا ہے تو وہ اپنی آخرت بھی خراب کرتا ہے. بے شک ایسا نہیں ہو سکتا کہ کیونکہ جیسے ہم دعا کرتے ہیں اور ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ, کہ اللہ ہمیں اچھی دنیا عطا فرما اور اچھی آخرت عطا فرما. پہلے اچھی دنیا کا سوال ہے کیونکہ دنیا کو اچھے طریقے سے گزارنے کا نام ہی دین ہے. واہ جی واہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. بہترین طریقے سے زندگی گزارنا ہے اللہ کے ضابطے کے مطابق. یعنی جیسے کیمرے لگے ہوئے ہیں جی, تو ان کو اگر ان کی مینول گائیڈ کے تحت آپریٹ کیا جائے گا تو یہ زمانوں چلیں گے. صحیح. لیکن اگر اس کو ہم چاہیں کہ ہم اس کا جو ہے وہ اپرچر اتنا رکھیں, فریم ریٹ یہ رکھیں, یہ سارا اوپر نیچے کریں گے تو ایک تو کوالٹی خراب ہوگی اور کیمرہ بھی خراب ہوگا. صحیح بات. تو ایسے ہی جو انسان کو زندگی گزارنے کی مینول گائیڈ اللہ نے دی ہے, اگر یہ اس کے مطابق زندگی گزار جاتا ہے تو یہ اپنی دنیا بھی اچھی گزار جائے گا, اپنی آخرت بھی اچھی گزار جائے گا, بہت اچھی آخرت بھی مل جائے گی. مطلب جو چیز ڈیزائن کی ہوئی ہے اس کے مطابق اس ڈیزائن کے مطابق چلنا ہے, کیونکہ کلچ سے ہم گیئر کا کام نہیں لے سکتے. تو یہ اللہ کے بتائے ہوئے جس طرح اللہ نے ضابطہ دیا ہے رزق کی فراوانی کا, ہوا یہ ہے کہ جیسے میں نے سٹارٹ میں کہا کہ بندوں کے ہاتھ میں نظام آیا تو سرمایہ دارانہ نظام کا ایک بہت ہی بھیانک قسم کا نظریہ, ڈیمانڈ اور یعنی کہ سپلائی اور ڈیمانڈ کا معاملہ, طلب و رسد کا معاملہ. بالکل. اس کے اندر انہوں نے وہ ضابطے پڑھائے کہ اب ہمارے ہاں جو کاروبار بزنس اسٹڈی بھی کرتے ہیں تو اس میں طلب و رسد کے توازن کے وہ ضابطے پڑھائے گئے جس کا فائدہ سرمایہ دارانہ نظام کو ہو. اچھا, یعنی اس میں سرمایہ کی طرف دیکھا گیا ہے, انسان کی طرف نہیں دیکھا. بہت اچھی بات. بہت افسوس. نیت ہی خراب ہو گئی. تو اب یہ ہے کہ جب بندے کا مطمع نظر وہ صرف دنیاوی نفع ہو تو وہ دنیا کا 4 دن کا نفع تو کما لیتا ہے اور مال چھوڑ کے جاتا ہے تو اس کی قبر پر بھی اولاد نہیں جاتی, اس مال میں ہی جھگڑے رہتی ہے بے شک. اور وہ اس مال کا بھی غلط استعمال, کیونکہ جو حرام طریقے سے کمایا ہوا مال ہے وہ کبھی بھی حلال راہ میں نہیں لگتا. بہت اچھی. کہ اللہ طیب ہے, طیب چیز پسند کرتا ہے, حرام کمایا ہوا حرام کے راستے میں جاتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یعنی دیکھیے کہ ہم برا سمجھتے ہیں کہ بھئی فلاں برا بندہ ہے, فلاں برا بندہ ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے برے بندے کی ڈیفینیشن بتائی. اچھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ برا ہے بندہ, بے صلاح برا بندہ وہ ہے کہ جب وہ سستائی کا سنتا ہے اچھا تو اس کا دل پریشان ہوتا ہے
اور جب وہ غلا یعنی کہ مہنگائی چیز مہنگی ہو رہی ہے اس کا سنتا ہے تو فرحا پھر بڑا خوش ہوتا ہے. یا اللہ بتائیں ذرا. اور تو کون ہو سکتا ہے بھلا؟ وہ وہی ہوگا جو ذخیرہ اندوزی ہو, جو پیسے جمع کر رہا ہو, ڈالر جمع کر رہا ہو, رسک جمع کر رہا ہو. برے ہم چاہے اس بندے نے 20,000 کا سوٹ پہنا ہو, 1,00,000 روپے کی خوشبو لگائی ہو, اس کے پاس بیٹھے اس کی باتیں سن سن کے بندے کا اٹھنے کو دل نہ کرتا ہو, صحیح, لیکن وہ چیز کے مہنگے ہونے پہ خوش ہوتا ہو, سستے ہونا اس کو اچھا نہ لگتا ہو, تو رسول اللہ نے فرمایا یہی بندہ برا انسان ہے. بہت سمجھنے کی بات ہے مفتی صاحب, بہت اچھی بات بولی ہے کہ جو بندہ خوش ہو جب مہنگائی ہو. بہرحال مزید بات چیت کا سلسلہ جاری رہے گا. چھوٹے سے بریک پہ ہم جا رہے ہیں, آپ لوگ کہیں نہیں جائیے گا.